बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं करामत मुगल। इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं उस धमकी की जो चाल डाल ठीक करने के लिए दे दी गई है और ये कहा गया है कि तैयारी पकड़ो, इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च किया जाएगा, बस अडयाला जेल से हुक्म का इंतज़ार है। जब ज़ुबानों से आग उगली जा रही है, दूसरी जानब रेड लाइन क्रॉस करने की बातें की जा रही हैं, उस सारे तनाजुर में एक शख्स उठता है और वो ये दावा करता है कि पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान 90% मामला तय पा चुके हैं। सिर्फ एक मामला है जिस पर अभी गोटी फंसी हुई है। इस हवाले से आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले मुज़ाकरात अब आपसे नहीं हो सकते। उमर अयूब साहब ने आज ये ऐलान कर दिया, लेकिन रियाज सादिक साहब जिन्होंने कल ये कहा था कि पीटीआई के साथ मुज़ाकरात के दरवाजे खुले हैं, हमने तो अपनी कमेटियाँ तहलील नहीं की, वो बयान आने के बाद उमर अयूब साहब ने स्ट्रेट फॉरवर्ड ये कहा कि अब आपसे मुज़ाकरात नहीं हो सकते। यानी हुकूमत के और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात का आपको पता है कि दरवाज़ा बंद हो चुका है। लेकिन आज गंडापुर साहब अचानक ये ऐलान कर देते हैं कि मुज़ाकरात का दरवाज़ा खुला है। तो पीटीआई की तरफ से कौन है जो सही नुमाइंदगी कर रहा है? ये कन्फ्यूजन क्यों पैदा की जा रही है? क्या ये तो नहीं कहा जा रहा या ये तो नहीं कहने की कोशिश की जा रही कि पीटीआई की असल आवाज़ जो है वो गंडापुर साहब है, या फिर पीटीआई की असल आवाज़ जो है वो उमर अयूब साहब है? किसकी तरफ कारकुनों को देखना चाहिए? ये कन्फ्यूजन हमेशा से अडयाला से दूर हुई है। बाहर वाले जितने भी हैं लीडरान, कोई बांध बांध के मैसेज, बांध बांध के बयानात और पता नहीं नित नए अंदाज से आते हैं कि शायद उनके पास सबसे ज़्यादा अथॉरिटी है। हालांकि पीटीआई के चेयरमैन जो हैं बैरिस्टर गौहर साहब है, उनकी तरफ से ऐसा कोई बयान नहीं आया। गंडापुर साहब और उमर अयूब साहब की तरफ से दो अलग अलग बयान आए हैं जो एक दूसरे को निगेट करते हैं, एक दूसरे के तजाद में हैं। लेकिन आज सवाबी जलसे में जिस तरह की धमकियाँ दी गई हैं, जिस तरह की तकारीर की गई हैं हुकूमत के ख़िलाफ़, उस सारे तनाज़र में या एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ जो ज़ुबान इस्तेमाल की गई है, इस सारे तनाज़ुर में कैसे हो सकता है कि अभी भी बैकडोर पे मुज़ाकरात चल रहे हो? या फिर अगर ये मुज़ाकरात चल रहे हैं तो फिर इमरान खान के 2 ट्वीट्स जिनको खतूत का नाम दिया जा रहा है वो किस चक्कर में आए हैं? क्या ये तो नहीं कि स्मोक स्क्रीन क्रिएट की जा रही है और माहौल को ऐसा ही पेंट किया जा रहा है कि बाहर सब बुरा है लेकिन बिहाइंड द डोर सब ठीक है? ये शकूक व शुबात किए जा रहे हैं, लेकिन लगता ये कि ऐसा कुछ नहीं है। ये जो दावा किया गया है उसके हवाले से मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। सबसे पहले जुनैद अकबर साहब ने 2-3 बड़ी चीज़ें की हैं। एक तो उन्होंने मोहसिन नकवी साहब को कहा है कि शर्म आनी चाहिए जो कहता है कि दोबारा वही करेंगे, एक दफ़ा इमरान खान हुक्म दे दे हम तुम्हारा चाल डाल ठीक कर देंगे। क्या उन्होंने कहा, ये ज़रा उनकी ज़ुबान सुनिए। जो कह रहा है कि दोबारा वही करेंगे, आपको शर्म आनी चाहिए। क्या आपने एक पुरअमन एहतिजाज में एक पॉलिटिकल वर्कर पे आपने गोलियां चलाई और इंशाल्लाह जब खान इस्तीफा हुक्म करेंगे तो आपका चाल भी ठीक करेंगे और आपका डाल भी ठीक करेंगे। मैं इसके अलावा उन्होंने बात करते हुए ये कह दिया कि इस्लामाबाद आने के लिए इमरान खान जो हैं उनके हुक्म का इंतज़ार है, जो ही वो हुक्म आएगा कारकुन तैयार हैं। आज उन्होंने एक चीज़ तो साबित कर दी कि वो जो एतराज़ किया जा रहा है या पीटीआई पर यह इल्ज़ाम लगाया जाता था कि पीटीआई ये जलसे जो कर रही है या जो एहतजाज कर रही है इसमें सरकारी वसाइल इस्तेमाल होते हैं, सरकारी पैसा इस्तेमाल होता है। तो आज जो हमने स्वाबी में देखा उसमें तो सरकारी वसाइल नहीं इस्तेमाल हुए, सारा कुछ पीटीआई ने खुद किया। जुनैद अकबर साहब को सदर बनाया गया केपी का, उन्होंने कारकुनों से राब्ते किए, उनको टास्क दिए। आज उन्होंने गंडापुर साहब से बड़ा जलसा करके दिखा दिया। तो अब क्या नया बहाना ढूंढा जाएगा कि पीटीआई ने ये कर दिया, पीटीआई ने वो कर दिया? पीटीआई ने अब जो है जुनैद अकबर साहब की ज़ुबान से ही इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च की एक कॉल दी है। ये छोटी सी एक उनकी शॉट है, वो जरा सुनिएगा। बहुत जल्दी खान साहब एक दफा फिर कॉल देंगे और आपने तैयार रहना है। अच्छा, मैं इस जलसे से पूछना चाहता हूँ, इस जलसे में कौन है जो गोली खाने को तैयार है? हमें भागने की ताने देने वालों, हमें तारीख का पता है कि कौन भागता है और कब भागता है। ये ताने हमें न दे, किसी गलतफहमी में न रहे। आपको किसी गलतफहमी में न रहे, हम भागने वाले नहीं हैं। अब इनकी ये जिम्मेदारी है कि वो आएँ और फिर मुकाबला करें। जैसे यहाँ मैं जहाँ पे ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, यहाँ से चंद गज दूर वो जगह है ब्लू एरिया की जहाँ पे कंटेनर को आग लगाई गई थी। बुशा बीबी का कंटेनर, यहाँ से चंद कदम के फासले पर आग लगाई गई थी।
26 نومبر کے بعد سب یہی تجزیہ کرنے میں مصروف ہیں کہ کیسے ممکن ہے ایک جماعت جس کو ریزہ ریزہ کر دیا گیا ہو، جس پر گولی چلا دی گئی ہو، جو یہاں پر لوگوں نے دیکھا اور جو پی ٹی آئی کے دعوے ہیں اس کے مطابق شہادتیں ہوئی ہوں، لوگ زخمی ہوئے ہوں، اس کے بعد کال دی گئی ہو اور پھر لوگ اسی طرح باہر نکلے۔ کراچی کے آپ مناظر دیکھ چکے ہوں گے، جو لاہور میں لوگوں نے رات کے نکل کر میسج دیا ہے کہ سارا لاہور باہر نکل آیا۔ پھر چھوٹے شہروں میں بھی یہی حال رہا کہ جہاں جہاں ہو سکا پی ٹی آئی کے لوگوں نے عمران خان کی کال پر لبیک کہا، پھر نکل کے دکھایا کہ ہم ڈرنے والے نہیں ہیں، ہم ڈٹ چکے ہیں، اب ہمیں خوف نہیں ہے۔ لیکن اس کے باوجود جو ہے اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے چند لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید پی ٹی آئی کو ڈرا دیا ہے۔ وہ جو کہا گیا تھا نا، یہاں سے چند گز دور ڈی چوک کے اندر کھڑے ہو کر وزیر داخلہ صاحب نے اور وزیر اطلاعات صاحب نے، بس ایک بچھاڑ آئے گی، ایک چھٹا لگے گا رینجرز کا اور سارا معاملہ درست ہو جائے گا، 5 منٹ چاہیے، اور ہوا بھی یہی۔ 26 نومبر کی رات کو یہاں سے بہت سے لوگ وٹنس ہیں، لیکن حکومت ڈرانے میں مصروف ہے، پیکا ایکس کے ذریعے اور دوسری چیزوں کے ذریعے کہ گھر مسمار کر دیے جائیں گے، اٹھا لیا جائے گا یا پھر غائب کر دیا جائے گا، پرچے بنا دیے جائیں گے۔ بہت سے صحافیوں کو اس طرح کا معاملہ پیش بھی آیا۔ اس سارے معاملے کے درمیان پی ٹی آئی نے ایک سٹیپ بھی پیچھے نہیں لیا۔ گنڈا پور صاحب پر سب سے بڑا اعتراض یہ اٹھ رہا تھا کہ شاید انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کی انگلی مضبوطی سے پکڑ لیا اور عمران خان والی جو انگلی ہے اس کو ڈھیلا چھوڑا ہوا ہے۔ عمران خان سے تقریباً 72 گھنٹے پہلے ان کی ملاقات ہوتی ہے اور خبریں یہاں یہ چلوائی جاتی ہیں کہ عمران خان ان سے ناراض ہیں۔ عمران خان اس وجہ سے ناراض ہیں کیونکہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کروانی تھی، اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل ہو نہیں سکی، کوئی راستہ نہیں کھل سکا، تو اس لیے عمران خان ناراض ہیں کہ انہوں نے ٹاسک پورا نہیں کیا۔ لیکن گنڈا پور صاحب نے آج سوابی کے جلسے میں مائک تھامتے ہی سب سے پہلے کیا کہا، وہ میسج ایک دفعہ خود سن لیجئے۔ کیا اس میں اب بھی کوئی شک باقی ہے کہ گنڈا پور صاحب نے کس کی انگلی پکڑی ہوئی ہے؟ بے غیرتوں کے لیے، ان ظالموں کے لیے، ان قاتلوں کے لیے جو آپ لگا رہے ہیں، جو ہے نا، وہ ان لوگوں کے لیے ہے جن میں انسانیت ہو، جن میں انسانیت نہ ہو، ان کے لیے ہے عمران خان نے جو کل ٹویٹ کیا تھا اس کی آخری 4 لائنیں گنڈا پور صاحب کے لیے تھی اسپیسیفک۔ ان میں محسن نقوی کے بارے میں بات کی گئی تھی کہ کیسے ممکن ہے کہ گنڈا پور صاحب جب محسن نقوی کے بارے میں نرم گوشہ اختیار کریں، جب ہمارے کارکن کی شہادتیں ہو چکی، زخمی ہو چکے، گولی چلائی جا چکی، ہمارے ساتھ ظلم ہو چکا۔ اس سارے تناظر میں گنڈا پور صاحب نے جھپیاں بھی لگائی تھی، آپ کو یاد ہوگا جب محسن نقوی صاحب پشاور گئے تھے، اس پر ہم نے ویڈیوز بھی کی تھی۔ لیکن اب لگتا ہی ہے کہ کان کھینچے گئے ہیں اور اچھے سخت قسم کے کھینچے گئے ہیں، جس کے بعد گنڈا پور صاحب کی واپسی ہوئی ہے۔ اور یہ تقریر کرنے سے پہلے ان کا ویڈیو میسج بھی آتا ہے کہ اس جلسے کو کامیاب بنانا ہے۔ اس سے پہلے خبریں چلوائی گئی تھی کہ شاید پی ٹی آئی کے اندر 2-3 گروپ بن چکے ہیں، جنید اکبر صاحب جو ہیں ان کی ٹانگیں کھینچی جائیں گی، ان کو کامیاب نہیں ہونے دیا جائے گا۔ لیکن بروقت یہ فیصلہ ہوا کہ گنڈا پور صاحب نے ویڈیو میسج جاری کیا کہ سب نے اس جلسے میں شرکت کرنی ہے، اور اس کے بعد 24 گھنٹے گزرنے کے بعد انہوں نے کہا کہ وسائل کی کمی نہ ہو۔ انہوں نے اپنی جیب سے 50 لاکھ کا اعلان بھی کیا، اور بتانے والے یہ بھی بتاتے ہیں کہ ان کے ترجمان کے مطابق پی ٹی آئی کے یہ جو اسلام آباد کی طرف ان کے احتجاج کی کال تھی پچھلی 3، اس میں اور جتنے بھی جلسے اب تک ہوئے ہیں انہوں نے جیب سے 50 کروڑ لگایا ہے، یہ ان کے ترجمان کا دعویٰ ہے۔ اس کے بعد اگر یہ سارا ماحول جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سب ٹھیک یا سب خراب کی نشاندہی کر رہا ہے، تو پھر عمران خان کے 2 خطوط وہ کدھر سٹینڈ کرتے ہیں؟ ہم نے پہلے بھی ویڈیو کی تھی کہ عمران خان کا جب پہلا خط آیا تھا تو سب سے پہلے بتانے والوں نے ہمیں یہ بتایا تھا کہ عمران خان نے جو اصل لینگویج لکھوائی تھی، جو اصل میٹیریل لکھوایا تھا، وہ اس خط سے غائب کر دیا گیا تھا، تو دوسرا خط ضرور آئے گا۔ وہ درست ثابت ہوا۔ عمران خان کا دوسرا خط جو ہے، جسے کھلا خط کہا جا رہا ہے، وہ سب کے سامنے آ چکا ہے، اور اس میں بھی جو زبان استعمال کی گئی ہے یا جو فیکٹس بیان کیے گئے ہیں، وہ قطعی یہ تاثر نہیں دے رہے کہ معاف کیجیے گا کوئی ڈیل چل رہی ہے، کوئی بیک ڈور جو ہے مذاکرات چل رہے ہیں، یا پھر دعویٰ جو میں آگے جا کے آپ کو بتاتا ہوں وہ کیا جا رہا ہے کہ 90% معاملات طے چکے ہیں، صرف ایک پوائنٹ رہ گیا، اس پر معاملات پھنسے ہوئے ہیں۔ تو عمران خان کا جو خط آیا دوسرا، جس کو کھلا خط کہتے ہیں اور جس کا
وہ کہتے ہیں نا ہم نے اپنے صنم کو خط لکھا، اس پر ٹانٹ کیا جا رہا تھا۔ عمران خان نے خط لکھا، وہ خط کا ہے، حالانکہ کھلا خط لکھا گیا تھا، سر عام پڑا ہوا تھا، سوشل میڈیا پہ ٹویٹس پڑا ہوا تھا، سب کے سامنے تھا، تو خط جو ملا نہیں تھا اس کو ریجیکٹ بھی کیا گیا تھا۔ وہ ایک لمبی کہانی ہے، لیکن عمران خان کا خط نمبر 2 جو سامنے آیا اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ خط کا مقصد فوج اور عوام کے درمیان دن بدن بڑھتی ہوئی خلیج کو کم کیا جائے۔ خط کا جواب انتہائی غیر سنجیدگی اور غیر ذمہ داری سے دیا گیا، جو کہا گیا کہ سیکیورٹی ذرائع سے ہمیں کوئی خط نہیں ملا، اگر ملا بھی تو کوئی جواب نہیں دیا جائے گا، اگر عمران خان نے بیٹھنا ہے تو سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھیں۔ میں پاکستان کا سابق وزیر اعظم اور ملک کی سب سے مقبول اور بڑی سیاسی جماعت کا سربراہ ہوں۔ میں نے اپنی ساری زندگی عالمی سطح پر ملک و قوم کا نام روشن کرنے میں گزاری۔ 1970 سے اب تک میری 55 سال کی پبلک لائف اور 30 سال کی کمائی سب کے سامنے ہے۔ میرا جینا مرنا صرف اور صرف پاکستان ہے۔ مجھے صرف اور صرف اپنی فوج کے تاثر اور عوام اور فوج کے درمیان بڑھتی خلیج کے ممکنہ مضمرات کی فکر ہے، جس کی وجہ سے میں نے یہ خط لکھا۔ میں نے جن 6 نکات کی نشاندہی کی ہے، ان پر اگر عوامی رائے لی جائے تو 90% عوام ان نکات کی حمایت کرتی ہے۔ ایجنسیز کے ذریعے پری پول دھاندلی اور الیکشنز کے نتائج تبدیل کر کے اردلی حکومت قائم کرنا، عدلیہ پر قبضے کے لیے پارلیمنٹ سے گن پوائنٹ پر 26ویں ترمیم، پاکٹ ججز بھرتی کرنا، ظلم و جبر کے خلاف اٹھنے والی آوازوں کو بند کرنے کے لیے پیکا جیسے کالے قانون کا اطلاق کرنا، سیاسی عدم استحکام اور جس کی لاٹھی اس کی بھینس کی ریڑھ ڈال کر ملک کی معیشت کی تباہی، ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کو مسلسل ریاستی دہشت گردی کا نشانہ بنانا، اور تمام ریاستی اداروں کا اپنے فرائض چھوڑ کر سیاسی انجینئرنگ اور سیاسی انتقام میں شامل کرنا۔ اس سے نہ صرف عوامی جذبات کو مجروح کر رہا ہے بلکہ عوام اور فوج میں خلیج کو مسلسل بڑھا رہا ہے۔ فوج ملک کا ایک اہم ادارہ ہے، مگر اس میں بیٹھی چند کالی بھیڑیں پورے ادارے کا نقصان کر رہی ہیں۔ ایسا ہی ایک شخص اڈیالہ جیل میں بیٹھا کرنل بھی ہے، جو جیل کے سٹاف کو کنٹرول کرتے ہوئے نہ صرف آئین قانون اور جیل مینول کی دجیاں بکھیر رہا ہے بلکہ انسانی حقوق بھی پامال کر رہا ہے۔ وہ عدالتی احکامات کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہوئے ایسے عمل کرتا ہے جیسے قابض کرتے ہیں۔ پہلے اڈیالہ جیل کے فرض شناس سپرنٹینڈنٹ اکرم کو اغوا کیا گیا، تشدد کیا گیا اور اس کو غائب کر دیا گیا۔ وہ قانون کی پاسداری کرتا تھا اور جیل قوانین پر عمل درآمد کرتا تھا۔ اب بھی تمام عملے کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے۔ بنیادی انسانی حقوق پامال کرتے ہوئے مجھ پر دباؤ بڑھانے کے لیے کرنل کے متحد جیل انتظامیہ نے مجھ پر ہر ظلم کیا۔ مجھے موت کی چکی میں رکھا گیا ہے، 20 دن تک مکمل لاک اپ میں رکھا گیا جہاں سورج کی روشنی تک نہیں پہنچتی تھی۔ 5 روز تک میرے سیل کی بجلی بند رکھی گئی اور میں مکمل اندھیرے میں رہا۔ میرا ورزش کرنے والا سامان اور ٹی وی تک لے لیا گیا اور مجھ تک اخبار بھی پہنچنے نہیں دیا گیا۔ جب چاہتے ہیں کتابیں تک روک لیتے ہیں۔ ان 20 دنوں کے علاوہ مجھے دوبارہ بھی 40 گھنٹے لاک اپ میں رکھا گیا۔ میرے بیٹوں سے پچھلے 6 ماہ میں صرف 3 مرتبہ میری بات کروائی گئی۔ اس معاملے میں بھی عدالت کا حکم نہ مانتے ہوئے مجھے بچوں سے بات کرنے نہیں دی جاتی، جو میرا بنیادی اور قانونی حق ہے۔ میری جماعت کے افراد دور دراز علاقوں سے مجھ سے ملاقات کے لیے آتے ہیں، مگر ان کو بھی عدالتی آرڈرز کے باوجود ملاقات کی اجازت نہیں ملتی۔ پچھلے چند ماہ میں گنتی کے چند افراد ہی مجھ سے ملوائے گئے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے واضح احکامات کے باوجود میری اہلیہ سے میری ملاقات نہیں کروائی جاتی۔ میری اہلیہ کو بھی قید تنہائی میں رکھا گیا ہے۔ گن پوائنٹ پر کروائی گئی 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدالتی نظام پر قبضہ کیا گیا ہے۔ کوڈ پیکنگ کا مقصد انسانی حقوق کی پامالی اور انتخابی فراڈ کی پردہ پوشی اور میرے خلاف مقدمات میں من پسند فیصلوں کے لیے پاکٹ ججز بھرتی کرنا ہے۔ عدلیہ میں کوئی شفاف فیصلے دینے والا نہ ہو۔ میرے سارے کیسز کے فیصلے دباؤ کے ذریعے دلوائے جا رہے ہیں۔ مجھے غیر قانونی طور پر 4 سزائیں دلوائی گئی ہیں۔ میرے خلاف فیصلہ دینے کے لیے جج صاحبان پر اتنا دباؤ ہوتا ہے کہ ایک جج کا بلڈ پریشر 5 مرتبہ ہائی ہوا اور اسے جیل سے ہسپتال میں داخل کروانا پڑا۔ یہ پہلی مرتبہ انہوں نے بتایا۔ اس جج نے میرے وکیل کو بتایا کہ مجھے اور میری اہلیہ کو سزا دینے کے لیے اوپر سے شدید ترین دباؤ ہے۔ اگر اس خط کو دیکھتے ہیں غور سے تو اس میں جیل میں جو ان کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے، جیسے جیل کو کنٹرول کیا جا رہا ہے، جیسے قانون سازی کی گئی، وہ ساری چیزیں موجود ہیں اور سارے کے سارے اشارے جو ہیں وہ سارے کے سارے اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہے کہ وہ سب یہ سب مجھ پر کر رہے ہیں۔ اگر اس خط کو دیکھتے ہیں تو پھر یہ جو دعویٰ کیا گیا ہے وہ کس تناظر میں ہے، وہ کس بنیاد پر ہے؟ یہ دعویٰ کیا ہے ABN نیوز پر آج سید قمر زیدی صاحب کے شو میں آئے ہوئے فواد چودھری صاحب نے۔ انہوں نے کہا ہے کہ میری کل عمران خان سے ملاقات ہوئی، انہیں علی امین کی بات کی تردید کر دی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے
मामलात 90% तय हो गए। इस्टेब्लिशमेंट के साथ असल मसला नए इलेक्शन पर फंसा हुआ है। इमरान खान ने ये कहा है, ये इन्होंने कोड किया है, नए इलेक्शन पर मसला फंसा हुआ है। इमरान खान टाइम देने को भी तैयार हैं। फवाद चौधरी का इमरान खान से मुलाकात के बाद इज़हार ख्याल, ज़रा सुनिए। गंडापुर साहब कहते हैं कि तकरीबन 80%, 90% मामला तय हो गए हैं। आप समझते हैं, क्योंकि आपकी कल मुलाकात भी हुई है, कि बहुत सारी चीजें तय हो चुकी हैं? नहीं, मेरी बात हुई खान साहब से और खान साहब कह रहे हैं कि अली अमीन ऐसे ही मार रहे हैं। 80-90% जो बातचीत है, अगर ये है कि मैं बनी गाला चला जाऊं या मुझे वो उठा के जो है वो नथिया गली के गेस्ट हाउस में रख दें, तो इसमें क्या विक्ट्री है? ये तो हुकूमत आज करना चाह रही है। तो पहले दिन अटक में खान साहब को कह दिया गया था कि आप बाहर चले जाएं, तो आप हुकूमत चलने दें और ये हो जाएगा वो हो जाएगा। ये तो अवाम हार गई ना। अगर आज इमरान खान ने शहबाज शरीफ बनना है तो जो अली अमीन का गंडापुर का फार्मूला लगा दें। इमरान खान तो सिर्फ एक ही नुक्ते के ऊपर बातचीत है, और बातचीत है नए इलेक्शन कब होने हैं। प्रॉब्लम ये असल इस वक्त ये है कि इमरान खान को जो पावर कॉरिडोर्स में उनकी जो जायज़ हैसियत है वो देनी पड़ेगी। उसके ऊपर ब्लड प्रेशर जो है वो नीचे जाता है। इमरान खान और एस्टैब्लिशमेंट का एक पेज पे आना बड़ा जरूरी है, और उसके लिए एस्टैब्लिशमेंट कह रही है, जाहिर बात है, कोई कुछ टाइम दें, कुछ टाइम फ्रेम होना चाहिए। टाइम फ्रेम के मामले पर इमरान खान साहब मान नहीं रहे। नहीं, टाइम फ्रेम पे मान जाएंगे। टाइम फ्रेम इमरान खान टाइम फ्रेम पे मान जाएंगे कि ये शहबाज शरीफ की हुकूमत को टाइम दिया जाए। जो इलेक्शन जाहिर करने के लिए एक मुनासिब टाइम है वो दे देना चाहिए, कोई मसला नहीं, क्योंकि इमरान खान को भी तो बाहर आके पार्टी को रीडू करना है ना। इस तमाम मामले पर कोई डील होती है या इस तमाम मामले पर रजामंदी होती है तो विन विन सिचुएशन होगी। विन विन सिचुएशन, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं। फिर आप क्यों कहते हैं कि अदालतों से केसेस लड़ेंगे, हमने बाहर आना है, जमहूरियत का ये जो चूरन है? अदालतों का कोई ताल्लुक ही नहीं इन केसों से। अदालतें बेचारी तो आप खुद इंसाफ के लिए दर बदर हैं। तुमसे ज्यादा अच्छा कौन जानता है। बस ज्यादा से अच्छी ये बात जजों के हालात। तो ये जो इमरान खान साहब कहते हैं कौम को कि नहीं जो है मैं केसेस लड़के, बैरिस्टर गौहर भी कहते रहते हैं कि गौहर बेचारे को क्या पता। देखिए, ये केस इमरान खान जेल में कोई केसों की वजह से तो नहीं है ना, सियासत की वजह से। तो मामला जो है जनाब वो फंसा हुआ है नए इलेक्शंस पे। एक ही पॉइंट पे ये दावा किया गया था कि 90% मामला तय पा चुके हैं। गंडापुर साहब का ये फवाद चौधरी साहब इमरान खान से मिलते हैं तो आप आके मीडिया में ये कह रहे हैं कि कोई मामला तय नहीं पाए, 90% क्या 10% भी तय नहीं पाए। अगर इमरान खान मानेंगे हो सकता है बाहर निकल के कुछ अरसे के लिए खामोश हो जाएंगे, इन्होंने दावा किया। लेकिन जब तक नए इलेक्शंस का या मैंडेट की वापसी नहीं की जाती तब तक इमरान खान किसी चीज़ पर राज़ी नहीं होंगे। करामत मुगल को इस वीडियो से इजाज़त दीजिए। अपनी दुआओं में याद रखिएगा और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी।